بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں اپنے چاہنے والوں کو جو دعا پڑھنے سکھانے جا رہا ہوں، یہ دعا بہت ہی خاص ہے۔ یہ وہ دعا ہے کہ اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کی رزق میں بھی کمی نہیں ہوگی اور آپ کی دعا بھی قبول ہوگی، یعنی وہ گناہ جن سے آپ کے رزق میں کمی آتی ہے یا آپ کی دعا قبول نہیں ہوتی ہے، اس سے پناہ کی دعا ہے۔ یہ دعا ہے: اللہم انی اعوذ بک من الذنوب تمنع اجابتک، اللہم انی اعوذ بک من الذنوب التی تمنع رزقک، اللہم انی اعوذ بک من الذنوب التی تحل النقم، اے اللہ میں اس گناہ سے جو قبول دعا یعنی دعا کو قبول ہونے سے روکتا ہے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں اس گناہ سے جو تیرے رزق کو روک دیتا ہے۔ اے اللہ میں اس گناہ سے پناہ مانگتا ہوں جو سزا کو حلال کر دیتا ہے، یعنی جس کی وجہ سے ہمیں سزا ملے گی، اس گناہ سے بھی پناہ مانگ لیا کریں۔ تو یہ دعا دن کے وقت پڑھ لیا کریں، اللہ تعالیٰ کا کرم ہوگا۔